بہت بہت پیاری بات کہنے جا رہا ہوں، شاید ہمارے علماء کی نگاہ اس طرف گئی ہو لیکن آپ لوگوں کی نگاہ تو پتہ نہ گئی ہو. ہندوستان کا نام، الہند کا نام ہمارے پیارے نبی جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر آیا ہے. یہ عجیب بات نہیں ہے؟ ارے بتائیے، ہمارے پیارے نبی، نبی معصوم کی معصوم زبان پر ہمارے اس دیش کا نام آیا ہے. روایت کہاں ہے؟ نسائی شریف میں، تو ہر بچہ پڑھتا ہے، چاہے وہ دیوبندی مدرسہ ہو، تو بریلوی مدرسہ ہو، چاہے حدیث مدرسہ ہو، پھر کوئی بھی مدرسہ ہو، یہ حدیث پڑھائی جاتی ہے، حدیث کی کتاب نسائی. آئیے وہ حدیث پڑھ لیتے ہیں. زبان نبوی سے ہمارے اس دیش کا نام نکلا ہے. کتنی بڑی بات. حدیث اس طرح، وعن ثوبان رضی اللہ تعالیٰ، ان کے بارے میں ایک بات بول دوں، حضرت ثوبان کے بارے میں، ان سے جتنی بھی روایات آتی ہیں بہت ہی عجیب و غریب ہوتی ہیں، لہذا ان سے جب بھی کوئی روایت آئے ایک مولوی کو، ایک عالم کو ٹھہر کر کے اس حدیث کے اوپر غور کرنا ضروری ہوتا ہے. جی، حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ. اب حدیث دیکھیے، وعن ثوبان، حدیث اس طرح، وعن ثوبان رضی اللہ تعالیٰ عنہ قال قال رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم اصابتان من امتی احرزهما اللہ من النار اصابت تغزو الہند و اصابت تکون مع عیسی ابن مریم. رواہ النسائی کی کتاب الجہاد، حضرت امام نسائی نسائی شریف کتاب الجہاد کے اندر روایت لائے، اور نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کے بہت پیارے صحابی اور بہت ہی عالم صحابی حضرت ثوبان رضی اللہ تعالیٰ فرماتے ہیں، حضرت ثوبان فرماتے ہیں کہ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا کہ میری امت کے دو گروہ، اور فرمائیے اصابتان من امتی، یہ حدیث لے کر کے جاؤ نسائی شریف کی، کہ میری امت کی دو جماعتیں، میری امت کے دو لشکر ایسے ہوں گے، دو جماعتیں ایسی ہوں گی کہ اللہ ان کو جہنم کی آگ سے نجات دے دے گا. ایک جماعت وہ جو ہندوستان آئے گی، اللہ تغز الہند، ہندوستان آئے گی. زبان نبوی سے، علامہ البانی نے اس کو سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کے اندر ذکر کیا ہے، اس وقت کلام بھی نہیں ہے، حدیث صحیح ہے، سلسلۃ الاحادیث صحیحہ کے اندر علامہ البانی لائے. آپ یہ نہیں کہہ سکتے یہ حدیث ادھر ادھر کی ہے، یہ بتائیے سلسلۃ الاحادیث صحیحہ لیل البانی. تو ایک گروہ تو وہ جو ہمارے ہندوستان آئے گا، ہندوستان کا تلفظ، ہندوستان کے نام کا لفظ نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے اپنی زبان مبارک سے، اس دیش میں ہم رہتے ہیں الحمدللہ، اس دیش میں ہم رہتے ہیں، وہ ہمارا دیش ہے، جس دیش کا نام جناب محمد رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی زبان مبارک پر آیا کہ دو جماعتیں ایسی ہوں گی کہ اللہ ان کے اوپر جہنم کی آگ کو حرام کر دے گا، جہنم کی آگ سے بچا لے گا. ایک جماعت تو وہ ہوگی جو ہندوستان آئے گی، اور ایک جماعت وہ ہوگی جو عیسیٰ علیہ السلام کے ساتھ ہوگی. جی،